हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। दोस्तों आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 2 द इलेक्शंस एक्ट 2K17 का, जो है द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। तो सेक्शन नंबर 6 तक हम पहले सीख चुके हैं, 7 से स्टार्ट कर रहे हैं। पावर टू रिक्विजिशन प्रॉपर्टी। ए प्रोविंशियल गवर्नमेंट, डिप्टी कमिश्नर, पॉलिटिकल एजेंट आर हेड ऑफ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन बाय वॉट एवर नेम कॉल shall, upon a request made in this behalf by the Commission, requisition a vehicle, vessel, or other means of transportation as is needed or is likely to be needed for the purpose of transporting to and from any polling station ballot boxes or other election material or any officer or other person engaged for the performance of any duty in connection with an election. तो कोई भी सूबाई हुकूमत, डिप्टी कमिश्नर, पॉलिटिकल एजेंट या किसी जो ज़िला है उसकी एडमिनिस्ट्रेशन का हेड हो, या वो जो भी है पोजीशन किसी भी नाम से है, उससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो नाम कोई भी हो, लेकिन वो हो हेड ऑफ द डिस्ट्रिक्ट हो, फिर उसकी जो पोजीशन का नाम जो भी हो, तो वो कमीशन के बिहाफ पे रिक्वेस्ट कर सकता है। कमीशन के बिहाफ पे मीन्स ऐसा समझा जाएगा कि वो इलेक्शन कमीशन रिक्वेस्ट कर रहा है। तो दोस्तों रिक्वेस्ट का मतलब यहाँ वो नहीं है कि जो सब ऑर्डिनेट मुलाजम है या सब ऑर्डिनेट कोई भी सिस्टम जो है वो हायर अथॉरिटी से रिक्वेस्ट कर रहा है। इधर रिक्वेजिशन का मतलब है जो अथॉरिटेटिव रिक्वेस्ट और अथॉरिटेटिव डिमांड, उसको हम कह सकते हैं। तो अथॉरिटेटिव डिमांड किसके बारे में वो कर सकता है? वो किसी गाड़ी, वेसल और वाटर क्राफ्ट जिसको हम कहें, जो वो ट्रांसपोर्ट का ज़रिया जो पानी में इस्तेमाल होता है, या ट्रांसपोर्टेशन का कोई भी ज़रिया हो, वो किसके लिए वो रिक्वेस्ट कर सकता है उस ट्रांसपोर्टेशन के ज़रिए या ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो भी चीज़ काम आती है। लेट सपोज़ कोई भी गाड़ी है या वाटर क्राफ्ट है, तो उसको एक पोलिंग स्टेशन से, अगर पोलिंग स्टेशन से उसका जो इलेक्शन का सामान है या उसका जो स्टाफ है, उसको एक पोलिंग स्टेशन से ले जाने के लिए या उन पोलिंग स्टेशन की तरफ सामान या कोई भी स्टाफ इलेक्शन का है वो ले जाने के लिए, तो किसी भी पोलिंग स्टेशन से या किसी पोलिंग स्टेशन पे किसी भी इलेक्शन का जो सामान है वो या इलेक्शन का जो स्टाफ है जो इलेक्शन जो होता है उसमें इंगेज्ड है, उसको ले जाने के लिए एक जगह या एक पोलिंग स्टेशन से या उन पोलिंग स्टेशन की तरफ के लिए जो इस्तेमाल होता है ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, उसके लिए वो रिक्विजिशन कर सकता है। तो प्रॉपर्टी रिक्विजिशन के पावर में जो सबसेक्शन 2 है, ए पॉलिटिकल गवर्नमेंट, डिप्टी कमिश्नर, political agent or head of district administration by whatever name called shall not requisition a vehicle, vessel or other means of transportation which is being used by a candidate or his election agent for any purpose connected with the election of such candidate. तो वो अथॉरिटी जो हम सब सेक्शन 1 में पढ़ कर आए हैं कि इलेक्शन कमीशन के बिहाफ पे जो रिक्वेस्ट कर रही है ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम और उसका जो मीन्स है उसके लिए, तो वो अथॉरिटी उस ट्रांसपोर्टेशन मीन्स के लिए रिक्वेस्ट नहीं करेगी, रिक्वेजिशन नहीं भेजेगी जो ट्रांसपोर्ट किसी भी कैंडिडेट जो इलेक्शन में कॉन्टेस्ट कर रहा है इलेक्शन, उस कैंडिडेट के इस्तेमाल में हो या उसका जो कैंडिडेट का एजेंट है उसके इस्तेमाल में हो, तो उसके लिए रिक्विजिशन वो नहीं कर सकती। Then subsection 3, any person authorized in this behalf by the provincial government may take possession of a vehicle, vessel or other means of transportation requisitioned under subsection 1 and may for that purpose use such force including police force as may be reasonably necessary. तो वो पर्सन जिसको प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से उसको अथॉरिटी दी गई है, तो वो बंदा अकॉर्डिंग टू सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन नंबर 7 जो हम पढ़ कर आए हैं कि वो जो रिक्विजिशन कर सकता है ट्रांसपोर्टेशन मीन्स के लिए, तो जब वो रिक्विजिशन करता है तो उसके बाद उस प्रॉपर्टी को, चाहे वो व्हीकल हो, कोई भी व्हीकल हो या कोई भी ट्रांसपोर्टेशन मीन्स हो, उसको अपनी पोजीशन में ले सकता है। अगर वो रीजनेबली नेसेसरी है तो उसके लिए फोर्स है वो भी इस्तेमाल कर सकता है। लेट सपोज अगर पुलिस फोर्स या जो भी उस वक्त जो उसको मुहैया की जाती है वो इस्तेमाल कर सकता है। तो दोस्तों वो अथॉरिटेटिव पर्सन जो फोर्स इस्तेमाल कर सकता है किसके लिए? वो उसके लिए कि वो व्हीकल या जो भी प्रॉपर्टी है जो ट्रांसपोर्टेशन मीन्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है अंडर सबसेक्शन 1 के मुताबिक, जिसके लिए वो रिक्वेजिशन उसने भेजी है, वो अगर उसका मालिक है वो अगर अवॉइड कर रहा है, तो इस हवाले से वो अगर नेसेसरी समझे तो वो अथॉरिटेटिव पर्सन
جو فورس ہے اس کو استعمال کر سکتا ہے اس گاڑی یا ویسل کو پوزیشن میں لینے کے لیے. Then subsection 4, where any vehicle, vessel or other means of transportation is requisitioned under subsection 1, there shall be paid to the owner thereof compensation, the amount of which shall be determined by the provincial government or the officer requisitioning the vehicle, vessel or other means of transportation on the basis of the fares and rates prevailing in the locality for its hire. سمپلی مین وہ اتھارٹیٹو پرسن جو ہیڈ آف دا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہو یا وہ اگر ڈپٹی کمشنر ہے یا کسی بھی نام سے اس کو پکارا جاتا ہے، تو وہ جو ریکوزیشن بیسڈ پہ جس پراپرٹی کو پوزیشن میں لیا ہے جس گاڑی کو، تو اس کے اونر کو کمپنسیشن دے گا، مینس اس کو کرایہ دے گا. ایسا نہیں ہے کہ وہ الیکشن کا سامان ایک پولنگ اسٹیشن کی طرف سے لے جاتا ہے یا اس ایک پولنگ اسٹیشن کی طرف سے دوسری پولنگ اسٹیشن کی طرف گاڑی کو استعمال کرتا ہے لیکن اس کے اونر کو جو کرایہ نہیں دیتا. ایسا نہیں ہوگا. اس کا کمپلیٹ جو ہے کرایہ دے گا. کمپنسیشن جتنی بھی ہوگی لوکلٹی بیسس پہ، لیٹ سپوز کرایہ 5,000 ہے تو 5,000 ہی دے گا، 2,000 نہیں دے گا. یا اگر لوکلٹی بیسس پہ نہیں ہے تو یا تو پروونشل گورنمنٹ ہے وہ اس کو ڈٹرمائن کرے گی، یا جو ریکوزیشننگ آفیسر ہے جو ریکوزیشن کر رہا ہے اس وہیکل کے لیے، وہ جیسے فٹ سمجھے اور اس کا جو گاڑی کا اونر ہے وہ بھی فٹ سمجھے تو وہ کرایہ دیا جائے گا اس کے اونر کو. Then subsection 5, where the owner of the vehicle, vessel or other means of transportation being aggrieved by the amount of compensation so determined makes an application to the provincial government within a period of 30 days from the date the amount has been determined, for the matter being referred to an arbitrator agreed upon by the parties, the amount of compensation to be paid shall be such as the arbitrator appointed in this behalf by the provincial government may determine. سب سیکشن 5 کے تحت اگر جو ٹرانسپورٹیشن مینز کا اونر ہے وہ اگر اس کو یہ لگتا ہے کہ مجھے جو ہے کرایہ کم دیا گیا ہے، جو کمپنسیشن اماؤنٹ ہے وہ بہت کم دیا گیا ہے، کرایہ اگر 5,000 ہے اس جگہ پہ مجھے 3,000 ملے ہیں، وہ اگر ایگریوڈ ہے، یہ چاہتا ہے کہ میرے سے جو ہے حق نہیں ہوا ہے، تو وہ ودن 30 ڈیز جو ہے وہ اپنی جو کمپلین وہ کر سکتا ہے. تو جب ٹرانسپورٹیشن مینز والا بندہ جو اونر ہے وہ پروونشل گورنمنٹ کو اگر دیتا ہے ان کنڈیشن، اس کو اپلیکیشن دیتا ہے، کمپلین کرتا ہے، تو پروونشل گورنمنٹ ایک جج کو وہ ہے جو میٹر ریفر کرے گا. وہ جج ہوگا، مینز وہ بندہ ہوگا جس پہ دونوں پارٹیز جو ہیں وہ متفق ہوں. پھر وہ جج جو آربیٹریٹر ہے، جج ہے، وہ جو بھی کمپنسیشن جو ڈٹرمائن کرے وہ دیا جائے گا اس اونر کو. نیئرس اینڈ ڈیئرس، اب سیکشن نمبر 8، پاور آف کمیشن ٹو انشور فیئر الیکشن. الیکشن کو شفاف کرانے میں کمیشن کا پاور، اس کا جو اختیار کیا ہے شفاف الیکشن کرانے میں. سیو ایز ادروائز پرووائڈیڈ دا کمیشن میں، تو جب تک اور کوئی لا اگر کمپلیٹلی اس پہ افیکٹ نہیں کرتا تب تک کے لیے یہ لا افیکٹو رہے گا. سیو ایز ادروائز پرووائڈیڈ دا کمیشن میں. نمبر اے پہ ہے اسٹاپ دا پولز ایٹ ون آر مور پولنگ اسٹیشنز ایٹ اینی اسٹیج آف دا الیکشن if it is convinced that it shall not be able to ensure the conduct of the election justly, fairly and in accordance with law due to large-scale malpractices including coercion, intimidation and pressures prevailing at the election. تو الیکشن کمیشن جو پولز ہیں کسی بھی پولنگ اسٹیشن پہ، ایک پولنگ اسٹیشن پہ یا ایک سے زیادہ پولنگ اسٹیشن پہ، وہ کسی بھی وقت پولنگ اسٹیشنز کے کنڈکٹ کے دوران اس کو جو ہے وہ اسٹاپ کر سکتی ہے، اس کنڈیشن میں اگر اس کو پتہ چلے کہ جو الیکشن ہو رہا ہے جو پولنگ اسٹیشن پہ وہ فیئر نہیں ہو رہا ہے، اس میں مال پریکٹسز ہو رہے ہیں، جس میں کوئین ہے، ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے ووٹرز کو، اس پہ جو ہے پریشرز ڈالا جا رہا ہے اور جو ہے الیکشن وہ ایک متنازع ہو گیا ہے، تو اس کنڈیشن میں جو کمیشن ہے وہ اس کو پولز کو اسٹاپ کر سکتی ہے. دوستو بی میں کمیشن کے جو پاورز ہیں انشور فیئر الیکشن کے حوالے سے وہ کیا ہیں؟ کمیشن میں ریویو این آرڈر پاسڈ بائی این آفیسر انڈر دس ایکٹ آر دا رولز انکلوڈنگ ریجیکشن آف اے بیلٹ پیپر. تو دوسرا پاور یہ بھی ہے کہ جو کمیشن ہے وہ کسی بھی اس کے جو کمیشن کا آفیسر ہے اس کے مطابق جو آفیسر ہے وہ اگر ایسا کوئی آرڈر پاس کرتا ہے اس جو الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت ہے تو اس آرڈر کو ریویو کر سکتا ہے کمیشن، جس میں یہ شامل ہے ریجیکشن آف اے بیلٹ پیپر. اگر آفیسر نے بیلٹ پیپر کو ریجیکٹ کیا ہے تو اس کا بھی ریویو کمیشن کر سکتا ہے، پھر جو بھی فیصلہ ہو
چاہے اس کو ریجیکشن کو برقرار رکھے یا اس کو ریجیکٹ کر دے اور بحال کر دے، یا اس کے علاوہ جو بھی آرڈرز ہیں کسی بھی آفیسر کے حوالے سے اس کا جو ہے وہ ریویژن کر سکتا ہے کمیشن۔ دین سی پہ کیا ہے، کمیشن میں issues such instructions, exercise such powers and make such consequential orders as may in its opinion be necessary for ensuring that an election is conducted honestly, justly, fairly and in accordance with the provisions of this act and the rules۔ تو کمیشن جو ہے وہ انسٹرکشنز وہ ایشو کر سکتی ہے، ہدایات جاری کر سکتی ہے، اس کے علاوہ جو پاورز ہیں اور کنسیکوینٹل آرڈرز ہیں، مینس ایک آرڈر اس کے بعد اس کی رزلٹ میں اگر دوسرا آرڈر اس کی ضرورت پڑے اکارڈنگ ٹو دیٹ کمیشن اور اس کے اوپینین کے مطابق، تو کنسیکوینٹل آرڈرز ہیں وہ بھی جاری کرتی رہے گی، اس کا جو پاورز ہے وہ بھی استعمال کرے گی۔ تو دوستو اگر دیکھا جائے پاور آف کمیشن ٹو انشور فیئر الیکشن، اس حوالے سے کمیشن کا یہی پرپز ہے کہ جو الیکشن ہو رہے ہیں وہ جسٹلی ہو رہے ہیں، فیئر ہو رہے ہیں، کہیں اس میں کہیں مال پریکٹسز تو نہیں ہے۔ اگر رانگ فل ایکٹس اور مال پریکٹسز ہیں تو اس حوالے سے جو کمیشن ہے وہ اپنے پاورز کو استعمال کرتی ہے اور الیکشن کو فیئر بناتی ہے۔ تو دوستو یہ لیکچر جو دا الیکشنز ایکٹ 2017 کے لیکچرز کی ایک کڑی ہے، جس میں ہم نے دا پاور ٹو ریکوزیشن پراپرٹی اینڈ فیئر الیکشن کے بارے میں سیکھا۔ اب ملاقات ہوگی کمنگ لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا بھی۔